اسلام علیکم صفی نیوز میں خوش آمدید۔ ہم نے اپنے تمام تر ویڈیوز میں کہا ہے کہ احتیاط کرے احتیاط کرے۔ آج دیکھے آج مکہ شہر میں ایک غیر ملکی سیلابی ریلے میں بہہ کر ہلاک ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مذکورہ شخص نے سیلابی ریلے کو کراس یعنی عبور کرنے کی کوشش کی، جس کے بعد محکمہ شہری دفاع کو بھی اطلاع دی گئی، جس کی امدادی ٹیموں نے پوری کاروائی کرتے ہوئے مذکورہ شخص کو تلاش کرنا شروع کر دیا تھا، جس کے بعد 13 کلومیٹر دور مکہ کے جنوب میں العکیشیہ نامی محلے میں اس کی لاش ملی ہے۔ یہ واقعہ مکہ میں پیش آیا، ایک غیر ملکی سیلابی ریلے میں بہہ کر ہلاک ہو گیا۔ تمام تر بھائیوں سے درخواست ہے کہ اپنا زیادہ سے زیادہ احتیاط کرے۔ محکمہ موسمیات شہری دفاع نے بھی پیش گوئی کی ہے کہ جمعرات تک موسلادار بارشیں متوقع ہے۔ باقی یہ کچھ مزید ویڈیوز موصول ہوئے ہیں سیلابی ریلوں کی، ملاحظہ کرے اور دعا بھی کرے اور اپنا زیادہ سے زیادہ خیال رکھے۔ Ça remonte, ça. J'ai ici un jeu. Wow. مرة زيادة مطر كل سيارة كل شيء ودي خلاص دنيا خلاص مطر مرة زيادة